अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो हर इंसान के दिल से जुड़ा है, जो है अच्छा वक्त आने की निशानियाँ। जो इस्लाम की रोशनी में ऐसी कौन सी निशानियाँ हैं जो हमारे अच्छे वक्त आने की अलामत होती है। ज़िंदगी के हर मोड़ पर हम सब अच्छे वक्त का इंतज़ार करते हैं, लेकिन क्या हम अल्लाह की तरफ से मिलने वाले उन साइन को समझ पाते हैं जो हमें इस बारे में आगाह करते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों को उनकी ज़िंदगी के हर मरहले पर हिदायत और मदद का पैगाम देते हैं, लेकिन अक्सर हम इन निशानियों को पहचान नहीं पाते। कुरान और हदीस में बार बार इस बात को जाहिर किया गया है कि अल्लाह अपने नेक बंदों को उनके सब्र, तवक्कुल और इबादत का फल देता है। जब एक इंसान का दिल अल्लाह की याद से भर जाए, उसकी मुश्किलें आसान होने लगती है और हर तरफ बरकत नज़र आने लगती है, तो ये एक बड़ी निशानी होती है कि अच्छा वक्त करीब है। तो दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं उन निशानियों की जो हमें दिखते हैं कि अल्लाह का फजल हमारी ज़िंदगी में बरसने वाला है। सबसे पहला साइन है दिल का सुकून और अल्लाह की याद। ये एक ऐसी निशानी है जो इंसान के अंदर के हाल को रिफ्लेक्ट करती है। अगर आप अपने दिल में अल्लाह की याद से सुकून महसूस कर रहे हैं तो समझ जाएं कि आपका अच्छा वक्त करीब है। जब किसी इंसान का दिल अल्लाह की याद से भर जाए और उसे अंदर के सुकून मिलने लगे, ये एक बड़ी निशानी है कि अच्छा वक्त आने वाला है। इस बात को समझना बेहद ज़रूरी है। जब इंसान अपने दिल को अल्लाह की याद से भर लेता है तो उसके अंदर एक ऐसा सुकून और इत्मीनान होता है जो किसी भी दुनियावी चीज़ से नहीं मिल सकता। अल्लाह ताला ने सूरा राद में फरमाया कि उनके दिल अल्लाह की याद से सुकून पाते हैं। ये आयत हमें ये बताती है कि असली सुकून अल्लाह की याद में ही है। जब हम अपने दिल को अल्लाह की याद से रोशन करते हैं, तभी हमारी ज़िंदगी में सुकून का एहसास होता है। अगर हम अपने दिन का हिसाब देखें तो अक्सर हम छोटी छोटी बातों में परेशानी महसूस करते हैं, ऑफिस का काम, फैमिली की टेंशन या फाइनेंशियल वरीज़। लेकिन जब इंसान अपने दिल में अल्लाह की याद को बसा लेता है तो ये छोटी छोटी परेशानियां उससे इतनी बड़ी नहीं लगती। सुकून मिलने का मतलब ये नहीं कि लाइफ में प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाती है, लेकिन जब हम अल्लाह पर भरोसा रखते हैं तो हमारी परेशानियां कम हो जाती है और हम उनका सामना आसानी से कर पाते हैं। जब इंसान अल्लाह की याद में लग जाता है तो उसके दिल की एंजाइटी दूर हो जाती है। काफ़ी लोग ये महसूस करते हैं कि जब उनका दिल अल्लाह के ज़िक्र में मशरूफ़ होता है तो उनकी परेशानियों का बोझ हल्का हो जाता है। जैसे अगर हम किसी मुश्किल वक्त में हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का ज़िक्र करते हैं तो हमें एक अजीब सा सुकून मिलता है जो हमारे दिल को शांति देता है। अल्लाह के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करना भी एक तरह से सुकून का सबब बनता है। जब हम अल्लाह की याद में रहते हैं तो हमारी तकदीर भी बेहतर होती है, क्योंकि हम अल्लाह के रहम और फजल से जुड़ते हैं। ये हमारी रूह को सुकून देता है और हम अपनी प्रॉब्लम्स को अल्लाह के हवाले करके ज़िंदगी में शांति महसूस करते हैं। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा को उनकी मुश्किलात और टॉर्चर के बावजूद अल्लाह की याद और तस्बीह से जो सुकून मिलता था, वो उन्हें दुनिया की किसी भी तकरीर से ज़्यादा था। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का हर मुश्किल वक्त अल्लाह की याद में गुजारा और उनका सफ़र सक्सेस तक पहुंचा। आज भी हमारे आसपास ऐसे लोग हैं जो अपने डेली स्ट्रगल से गुज़र रहे हैं, लेकिन अल्लाह की याद में मशरूफ़ रहकर उन्होंने अपने दिल को सुकून दिया है। उनके लिए दुनिया की हर मुश्किल आसानी बन गई जब उन्होंने अल्लाह पर तवक्कुल रखा। हर वक्त हर जगह अपने दिल और ज़ुबान से अल्लाह का ज़िक्र करना, जैसे सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये शॉर्ट और सिंपल ज़िक्र आपके दिल को सुकून देगा और आपको अल्लाह के करीब ले जाएगा। आप ये ज़िक्र अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं, चाहे आप काम कर रहे हो, सफ़र पर हो या फिर घर पर हो। कुरान की तिलावत से दिल को जो सुकून मिलता है वो किसी और चीज़ से नहीं मिल सकता। आप रोज़ाना कुछ आयत या सूरा पढ़ सकते हैं, जैसे सूरा अल फातिहा, सूरा इखलास, सूरा रहमान या आप और कोई सूरा जो आपके दिल को अल्लाह की रहमत और फजल की तरफ मोड़ दे। दुआओं का अमाल भी इंसान के लिए सुकून का ज़रिया बनता है। अपने दिल को पूरी तरह से अल्लाह के सामने रख कर दुआ करना, अपनी प्रॉब्लम्स, मुश्किल और ज़िंदगी के हर पहलू को अल्लाह के हवाले कर देना एक ऐसी चीज़ है जो दिल को सुकून और तसल्ली दे सकती है। दूसरा है दुआओं का असर दिखना। जब हम अल्लाह से दुआ करते हैं और हमारी दुआ कबूल हो जाती है तो ये एक बड़ी निशानी होती है कि अल्लाह की बरकत हमारे साथ है। दुआ के कबूल होना एक ऐसी निशानी है जो अल्लाह की राह में हमारी मेहनत और ईमान की तस्दीक करती है। जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसकी दुआ को कबूल करता है।
اس حدیث سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ جب اللہ ہم سے محبت کرتا ہے تو وہ ہماری دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول کرتا ہے۔ اکثر جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمارے لیے چیزیں آسانی سے اپنے آپ سے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ جیسے کوئی مشکل کام جو آپ نے سوچا تھا کہ بہت لمبا چلے گا، سڈنلی بہت آسانی سے سالو ہو جاتا ہے۔ آپ کی جو پریشانیاں تھیں وہ بھی اپنے آپ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کا بزنس، ایجوکیشن یا پرسنل لائف میں کچھ ایشوز تھے تو اچانک سے سولوشن ملنا ایک نشانی ہے کہ آپ کی دعا قبول ہو گئی ہے۔ جیسے حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ، انہوں نے اپنی دعا میں اللہ سے یہ کہا تھا کہ انہیں اپنی زندگی میں بڑا کام کرنے کی توفیق دے، اور ان کی دعا کو قبول کر کے اللہ نے ان کو اسلام کے سفر کا ایک بڑا حصہ بنایا۔ آج بھی ہمارے آس پاس لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت سے اپنی مشکلیں حل کرتے ہیں۔ تہجد کی نماز ایک ایسی نماز ہے جس میں دعائیں کی قبولیت بڑھ جاتی ہے۔ تیسرا ہے اچھی صحبت اور نیکی کی طلب۔ ایک اچھی صحبت انسان کی زندگی کو پوری طرح سے بدل دیتی ہے۔ اسلام میں اچھی صحبت کافی ضروری ہے۔ ایک نیک دوست کی مثال ایک عطر والے کی طرح ہے جو اپنے ساتھ خوشبو دیتا ہے۔ جب ہم اچھی کمپنی میں رہتے ہیں تو ہمارے اندر بھی اچھے کام کرنے کی تلاش بنتی ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو نیک اور پریشیس لوگوں کے ساتھ رکھتے ہیں تو ان کا اثر ہماری زندگی پر پڑتا ہے۔ یہ لوگ ہمارے ایمان اور اخلاق کو سدھارنے میں مدد کرتے ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ، یہ دونوں آپس میں نیک دوست تھے۔ حضرت عمر نے اپنی زندگی میں حضرت ابو بکر سے کافی کچھ سیکھا اور یہ اچھی صحبت ان کے لیے برکت کا سبب بنی۔ چوتھی نشانی ہے رزق میں اضافہ ہونا۔ جب اللہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس بندے کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے۔ یہ رزق صرف مال ہی نہیں بلکہ علم، رشتے یا اور بھی اخلاق ہو سکتے ہیں۔ قرآن میں آتا ہے کہ اور اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں اور اضافہ کروں گا۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 14۔ یہ آیت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اللہ اگر ہمارے رزق میں اضافہ کرتا ہے تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ پانچویں نشانی ہے زندگی میں مشکلوں کا کم ہونا۔ جب اللہ کی مدد آتی ہے تو آپ کی مشکلیں دھیرے دھیرے کم ہونے لگتی ہے۔ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا، یہ ایک ایسا ورڈز ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ صبر سے کیسے مشکلیں آسانی میں بدل جاتی ہے۔ صبر اور اللہ پر توکل رکھنا انسان کو مشکلات کے بعد آسانی دے دیتا ہے۔ آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے اس سے شکر ادا کریں، اور جو نہیں ہے اس کے لیے آپ دعائیں کریں یا پھر صبر کریں۔ چھٹی نشانی ہے خود پر اور اللہ پر بھروسہ۔ جب انسان اپنے اندر اپنے آپ پر بھروسہ رکھتا ہے، کانفیڈنٹ ہوتا ہے اور اللہ پر توکل کرتا ہے تو اسے زندگی میں شانتی ملتی ہے۔ ساتویں نشانی ہے گناہوں سے دور ہونا، جو بہت اہم نشانی ہے جو انسان کے اندر پاکیزگی اور تزکیہ یعنی پیوریفیکیشن کا اظہار کرتی ہے۔ جب انسان اپنے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور اللہ کی راہیں اختیار کرتا ہے تو یہ ان کی روحانی صفائی اور عزت کا سبب بنتا ہے۔ گناہ انسان کو اللہ سے دور کرتا ہے اور ان کی روحانی بے چینی کا سبب بنتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے راستے پر چلنے کا مطلب ہے اپنے خود کو پاک کرنا اور اپنے گناہوں کا شفا مانگنا۔ سورہ البقرہ میں اللہ فرماتا ہے، اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو توبہ کرتے ہیں اور جو اپنے آپ کو صاف رکھتے ہیں۔ اس آیت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ اپنے ان بندوں سے محبت کرتا ہے جو اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور اپنے دل کو کام کو صاف کرتے ہیں۔ یہ ان کے لیے ایک راستہ ہے جو اپنی زندگی میں بہتری چاہتے ہیں۔ اس ویڈیو میں جو بتانے والی ہوں وہ آخری نشانی یہ ہے کہ نیکی کے کاموں میں دلچسپی لگنا۔ نیکی اور اچھے اعمال میں دلچسپی رکھنا انسان کو روحانی سفر کی ایک بہت اہم نشانی ہے۔ جب انسان اپنی زندگی میں نیک کاموں میں شامل ہوتا ہے، جیسے صدقہ، دعائیں کرنا اور دوسروں کی مدد کرنا، تو یہ نہ صرف ان کی اپنی زندگی میں بہتری لاتا ہے بلکہ یہ دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ میں سے بہترین وہ ہے جو دوسروں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچائے۔ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے بہتر کام کرتا ہے وہ سب سے بہتر ہے۔ نیکی کے کام نہ صرف انسان کے لیے برکت لاتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی زندگی میں سکون اور خوشیاں لے کر آتے ہیں۔ تو ایسے ہی زندگی کے ہر موڑ پر ہمارے لیے اللہ کی طرف سے کچھ نشانیاں آتی ہیں جو ہمیں اپنی روحانی زندگی کو سمجھنے اور بہتر بنانے کا سگنل دیتی ہے۔ ان 8 نشانیوں سے ہم اپنی زندگی میں برکت اور سکون لا سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنی دعاؤں کو دل سے مانگتے ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں تو اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔
ہر شخص کو اپنی زندگی کا جائزہ لینا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کیا ان میں یہ نشانیاں ہیں جو اللہ کے قریب ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ زندگی میں برکت پانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھاریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں بہتری لائیں اور ہمیشہ اللہ کے راستے پر چلیں۔ زندگی میں کبھی کبھی مشکلات بھی آتی ہے، لیکن ہمیں اپنے صبر اور دعاؤں کے ذریعے ان کا سامنا کرنا ہے۔ ہر نیک کام چھوٹا یا بڑا اللہ کی رحمت کا سبب بنتا ہے۔ ہمیشہ اپنے دل میں پاک نیت رکھیں اور اللہ سے مدد مانگتے رہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل کرے اور ہماری زندگی میں برکت عطا کرے، آمین۔